वल्लज़ीन युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वबिल आखिरति हुम युक़िनून। वल्लज़ीन और वो लोग युमिनून ईमान लाएं बिमा उन्ज़िला इलैका उस पर ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नाज़िल किया तुम्हारी तरफ, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक और जो तुमसे पहले नाज़िल किया, वबिल आखिरति हुम युक़िनून और आखिरत पर यकीन रखें। यहाँ बात जो हुई कि वल्लज़ीन युमिनून वो लोग जो ईमान लाएं बिमा उन्ज़िला इलैका, ईमान लाएं किस बात पर? इस पर कि जो कुछ है महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर नाजिल हुआ, यानी कुरान पाक तुम्हारी तरफ अल्लाह की ने जो नाजिल किया उसको भी वो माने, उस पर भी ईमान लाएं, उसका भी यकीन करें। वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक और जो तुमसे पहले उतरा उस पर भी ईमान लाएं। क्या उतरा? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जनाब सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने पैगम्बरान हक आए, हर पैगम्बर पर कुछ न कुछ नाजिल किया। 4 आसमानी किताबें उतरी, जैसे तौरात, इंजील और ज़बूर, और कुरान पाक हुजूर पर उतरी। 3 आसमानी किताबें हुजूर सरकार से पहले कुरान मजीद फुरकान हमीद से पहले नाजिल हुई, अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम पर। उससे पहले अम्बिया पर सहीफे उतरे। तो यहाँ का वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, तुमसे पहले अल्लाह ने जो भी पैगंबरों पर नाजिल किया उसको हक और सच माने। ईमान इस बात पे रखे कि पहली किताबें जो अल्लाह ने नाजिल की थी वो अल्लाह की किताबें थी, उसके अंदर जो कुछ था वो हक और सच था। वबिल आखिरति हुम युक़िनून और आखिरत पर यकीन रखें, इस बात पर भी यकीन कामिल हो कि एक दिन मौत आएगी, हम ये ज़िंदगी जी लें, ये दुनिया की ज़िंदगी है, इसमें 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल, अलगर्ज जितनी भी ज़िंदगी है अल्लाह को मंजूर, इसके बाद मौत आएगी और फिर उसके बाद एक कब्र की ज़िंदगी जिसको बरज़खी ज़िंदगी कहते हैं, फिर उसके बाद कब्रों से उठाए जाएंगे। उसको आखिरत का दिन कहा गया, क़यामत का दिन कहा गया, जहाँ सारी मखलूक़ात को इकट्ठा किया जाएगा, सारे इंसानों को इकट्ठा किया जाएगा। इस बात पर यकीन रखे कि आखिरत का दिन है, क़यामत है। तो ईमान की ये तारीफ़ जो बयान अल्लाह फरमा रहा है कि जो इतने काम करे, कितने काम? फरमाया ईमान बिल गैब, नमाज की पाबंदी करे, दिए में से खर्च करे और ईमान लाए जो हमने महबूब अलैहिस्सलाम की तरफ नाज़िल किया, यानी कुरान पाक, और सरकार से पहले जितनी बातें, क्योंकि ईमान हम तमाम किताबों पर लाएंगे लेकिन अमल कुरान मजीद पर करेंगे। जिसकी तालीम के मुताबिक चलेंगे वो किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब कुरान पाक है। और इस बात पर भी यकीन हो कि आखिरत का एक दिन है, क़यामत का एक दिन है, जो इतनी बातों पर अमल करेगा, जो इतने चीज़ों पर अमल करेगा, जो इस कदर ईमान मजबूत करेगा, उसके लिए फरमाया उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, वही लोग हैं अपने रब की तरफ से हिदायत पर। व उलाइका हुमुल मुफलिहून और वही लोग मुराद को पहुंचने वाले हैं। ये ईमान वालों की अलामतें बयान की असल में कि ईमान वालों की अलामतें क्या? फरमाया कि वो ईमान रखते हैं, ईमान बिल गैब, अल्लाह को देखा नहीं मानते हैं। और आज का जो मुसलमान है उन्हें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ाहरी हयात में देखा नहीं, मानते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह के आखिरी रसूल, जन्नत व दोज़ख को मानते हैं, हश्र व नशर को मानते हैं और इस बात को मानते हैं अल्लाह का मुल्हाकिमीन है। और नमाज को कायम करें, अल्लाह के दिए में से खर्च करें, कुरान मुकद्दस की तालीमात को माने, जो कुरान में है
یہ یقین کامل ہو کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، میرے اللہ کی طرف سے حق اور سچ ہے، یہ میری زندگی کے لیے ضروری چیز ہے۔ اور وما انزل من قبلک، اس سے پہلے جو کچھ نازل ہوا اللہ کی طرف سے تھا وہ بھی احکام خدا بندی تھے۔ جو یہ کام کرے اس کے لیے اللہ کا اعلان ہے، فرمایا اولئک علی ھدی من ربہم، وہی لوگ ہیں اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر، وہ ہدایت یافتہ لوگ وہ ہیں، اور وہی لوگ مراد کو پہنچنے والے۔ مطلب کیا؟ کامیاب۔ اور کامیاب کون ہوگا؟ جو جنت میں چلا جائے گا، جس سے اس کا اللہ راضی ہو جائے گا، وہی بندہ مراد کو پہنچے گا۔ اور اسی کے لیے کہا کہ وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ کون لوگ؟ نماز پڑھنے والے، زکوٰۃ دینے والے، صدقہ کرنے والے، ایمان بالغیب رکھنے والے۔ اب اس کے علاوہ کوئی کہے کہ میں بھی جنتی ہوں، میں مراد کو پہنچنے والا ہوں، ناممکن ہے بھائی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو ایمان کیا ہے؟ اب ایمان کی بات لے لیں، جہاں ایمان کی تھوڑی سی بات ہم چھیڑ دیں تو ایمان یہ ہے کہ جس طرح ایمان کیا ہے؟ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ ایمان یہ ہے کہ زبان سے اقرار کرے، دل سے تصدیق کرے۔ زبان سے جب کہا ہے لا الہ الا اللہ، دل سے بھی مانے کہ میرا معبود، میرا مالک، میرا خالق، میرا رازق ایک اللہ کی ذات ہے۔ محمد الرسول اللہ، میرا رسول کون ہے؟ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں نے کلمہ کس کا پڑھا ہے؟ محبوب کریم علیہ السلام کا۔ میں امتی کس کا ہوں؟ رسول اعظم کا۔ اور دل سے مانے، خال زبان سے نہیں کہ خرد نے زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ زبانی کلامی تو پھر ساری زبانی کلامی تو آپ کسی سے بھی کلمہ سن لیں۔ کلمہ پڑھنے کا مقصد تو میرے بھائی یہ نہیں ہے کہ آپ نے زبانی کلامی پڑھ لی اور بس ٹھیک ہے میں مومن ہوں، میں بس ایمان والا ہو گیا ہوں، ایسا نہیں ہے میرے بھائی۔ اس کے لیے ضروری عمل یہ ہے کہ اللہ کو مانا جائے اس کے نام اور صفاتوں کے ساتھ، اس کے حکام کے ساتھ، اس کی تمام تر احکام کے ساتھ مانا جائے کہ میں جس رب کا میں بندہ ہوں، اس رب کا ایک ایک حکم مجھ پر لازم ہے، اس پر عمل کرنا، اس کے حکم کو نہیں چھوڑ سکتا۔ میں نے جس رسول اعظم کا کلمہ پڑھا ہے اس کی اس کی شریعت کے ایک ایک حکم کی پاسداری مجھ پر لازم ہے۔ اگر وہ نہیں کرتا، ایک طرف وہ کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں، اللہ کو مانتا ہوں، رسول کو مانتا ہوں، مگر جناب نماز پڑھ لیں، یہ نہیں پڑھنی۔ جناب قرآن پاک حکم دیتا ہے سود سے بچ جاؤ، جی کوئی بات نہیں، میرا کاروبار ہے۔ روزہ رکھ لے، یہ نہیں رکھ سکتا جی میں۔ گناہ سے بچ جاؤ، دیکھا جائے گا جی، مریں گے جی، کس نے دیکھی جی آخرت۔ تو یاد رکھو، یہ یاد رکھو، یہ خوش فہمی تو ہو سکتی ہے تیری کہ میں بڑا مومن ہوں، مگر یاد رکھ ایمان تیرے اندر نہیں ہے۔ زبان پر ایمان ہے، اندر نہیں ہے۔ اگر دل کے اندر ایمان ہوتا اور یہ یقین کامل ہوتا کہ میرا خالق میرا رب ہے، پھر کبھی بھی اس اللہ کی تو نافرمانی نہ کرتا۔ اور جو اس درجے پر پہنچ جائے، دل سے مان جائے کہ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر کھڑے رہے، تو ان کے لیے تو قرآن کہتا ہے ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، جو استقامت کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں پھر اللہ فرشتوں کے ذریعے مدد کرتا ہے ان کی، پھر تو اللہ کی مدد اترتی ہے، پھر تو اللہ اس کا مددگار ہو جاتا ہے۔ اور جو ایمان کامل کی طرف دوڑتے ہیں ان کے لیے تو کہا یہی ہدایت والے ہیں، اور یہی لوگ مراد کو پہنچیں گے، کامیابی ہی ان کا مقدر ہے، یہ کبھی بھی ناکام نہیں ہو سکتے۔ تو قرآن مجید کے سورہ بقرہ کی جو ہم نے ایک آیت جو تلاوت کی، اس میں جو حکم یہ ہے کہ ہم ایمان لائیں تو ویسا ہی ایمان لے آئیں میرے بھائیوں، جیسا ہمارا رب چاہتا ہے۔ اور جب ویسا لے آئیں گے تو پھر کہا اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، وہی لوگ ہیں اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر اور وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں۔